بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ رجل اعما انزل اللہ فی شأنه ست عشرة آیتا تلیت و تتلا ما کر الجدیدان ترجمہ ایک نابینا شخص جن کی شان میں اللہ نے سولہ آیتیں نازل فرمائی یہ آیات جلد دن, جل دن سے نازل ہوئی آج تک تلاوت کی جا رہی ہیں اور قیامت تک برابر پڑھی جائیں گی تعارف وہ کون شخص ہیں جن کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سات آسمانوں کے اوپر سے اللہ تعالیٰ کا فرمان نازل کیا گیا وہ کون ہیں جن کی شان میں اللہ تعالیٰ کے یہاں سے وحی لے کر جبرائیل امین علیہ السلاۃ وسلام آئے یا عظیم المرتبہ شخصیت حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ہے جنہیں معذن رسول ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ مکہ مکرمہ کے باشندے اور خاندان قریش کے ایک فرد تھے قریبی رشتے کے ذریعے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑے ہوئے تھے وہ ام المؤمنین حضرت خدیجہ بنت خویرت رضی اللہ تعالی عنہا ان کے مامو ذات بھائی تھے ان کے والد کا نام قیس بن زائدہ اور والدہ کا اسم گرامی عاتقہ بن عبداللہ تھا جو عام طور سے اپنی کنیت ام مکتوم کے ساتھ پکاری جاتی تھیں کیونکہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ پیدائشی طور پر نابینا تھے اہل مدینہ ان کو عبداللہ کے نام سے یاد کرتے تھے اور اہل عراق ان کو عمر کے نام سے یاد کرتے تھے حضرت عبداللہ کی شان میں وحی کا نازل ہونا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت کلمے کی دعوت مکہ مکرمہ میں دینا شروع فرمائی اس وقت حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے اللہ تعالی نے ان کے سینے کو ایمان کے لیے کھول دیا وہ مسلمانوں کی اس جماعت میں شامل ہو گئے جس نے شروع ہی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا اور انہوں نے ان مصائب اور تکلیفوں کا نہایت بہادری اور ثابت قدمی کے ساتھ مقابلہ کیا جن سے مسلمان دوچار ہوئے انہوں نے اس راستے میں ہر قسم کی قربانی اور ہر چیز اسلام پر لٹا دینے کے لیے کسی قسم کی کمی نہیں کی انہوں نے اپنے دوستوں کے ساتھ قریش کی تکلیفوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور ان کی زیادتیوں کو صبر و تحمل کے ساتھ برداشت کیا اس راہ میں نہ تو ان کی ثابت قدمی میں ذرہ برابر لغزش پیدا ہوئی نہ ان کا حوصلہ پست ہوا نہ ان کی قوت ایمانی میں کسی رخ سے کمزوری کے آثار ظاہر ہوئے بلکہ ان مصائب نے ان کے اندر اللہ کے دین سے مزید مضبوطی اللہ کی کتاب سے تعلق اور شریعت کی سمجھ پیدا کر دی اور اس کے ساتھ ساتھ ہجرت کا شوق بھی پیدا کر دیا ان کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضری اور حفظ قرآن کا شوق اس حد تک بڑھا ہوا تھا کہ وہ ہر فرصت کو غنیمت سمجھ کر اس سے فائدہ اٹھاتے اور ہر موقع کو قیمتی جان کر اس کی طرف تیزی سے لپکتے تھے بلکہ کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ اس شوق میں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسرے کے حصے کا وقت بھی لے لیتے تھے اس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے بڑے بڑے سرداروں کی طرف بڑی شدت کے ساتھ متوجہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ نیک تمنا ہر وقت ہوتی تھی کہ قریش کے سردار دائرہ اسلام میں داخل ہو جائے ان... انہی دنوں کی بات ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم عطبہ بن ربیعہ اس کے بھائی شیبہ بن ربیعہ عمر بن ہشام ابو جھل امیہ بن خلف ولید بن مغیرہ اور خالد سیف اللہ کے والد کے ساتھ تشریف فرما تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ تنہائی میں گفتگو کر کے ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش فرما رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی خواہش تھی کہ وہ لوگ اسلام قبول کر لیں یا کم از کم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو تکلیف نہ دیں ابھی آپ آب صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرما ہی رہے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتاب اللہ کی کوئی آیت پڑھنے کے لیے یہ کہتے ہوئے داخل ہوئے یا رسول اللہ مما اللہ اللہ اے اللہ کے رسول مجھے اس علم میں سے کچھ سکھا دیجئے جو اللہ تعالی نے آپ کو سکھایا ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی بلکہ آپ کے چہرے پر ناگواری کے اثار ظاہر ہوئے دل میں یہی لگن تھی کہ اگر یہ لوگ اسلام قبول کر لیں گے تو ان کا اسلام اللہ تعالیٰ کے دین کی قوت اور اس کے رسول کی دعوت کی تائید کا ذریعہ بنے گا آپ بدستور قریش کے سرداروں کی طرف متوجہ رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ملاقات سے فارغ ہو کر ابھی گھر جانے کا ارادہ ہی فرما رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حضول کی کیفیت طاری ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم عبس و شعیق أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكره فمن شاء ذكره في صحف مكرمه مرفوعة مطهره بأيدي سفره كرام برره ترجمه ترش رو هوي او بيروخي تي اذا باد باركبو انتي آپ کو کیا خبر شاید وہ سدھر جائیں اور نصیحت پر دھیان دیں اور نصیحت کرنا ان کے لیے نافع ہو جو شخص بے پرواہی برتتا ہے اس کی طرف تو آپ توجہ کرتے ہیں حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو آپ پر اس کی کیا ذمہ داری ہے اور جو خود آپ کے پاس دوڑے آتے ہیں اور ڈر رہے ہوتے ہیں ان سے آپ بے رخی برتتے ہیں ہرگز نہیں یہ تو ایک نصیحت ہے جس کا جی چاہے اسے قبول کرے یہ ایسے صحیفوں میں درج ہے جو مکرم ہے بلند مرتبہ ہیں پاکیزہ ہیں معزز اور نیک کاتبوں کے ہاتھوں میں رہتے ہیں یہ وہ سولہ آیتیں ہیں جنہیں حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر نازل فرمائی یہ آیات جس دن سے نازل ہوئی آج تک تلاوت کی جا رہی ہیں اور قیامت تک برابر پڑھی جائیں گی مدینہ کی طرف ہجرت کرنا اور مسجد نبوی کا مؤذن بننا اس روز کے بعد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کا بہت خاص خیال فرمانے لگے وہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں قیام کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بڑی عزت فرماتے وہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے قریب بٹھاتے ہمیشہ ان کی خیریت دریاف فرماتے اور ان کی ضروریات پوری فرماتے رہتے تھے اور یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ہی تو تھے جن کے بارے میں سات آسمانوں کی بلندی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمانے الہی نازل ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان پر قریش کی طرف سے پہنچائی جانے والی تکلیفیں شدید ہو گئیں اور ان کے ظلم و ستم کی کوئی انتہا نہ رہی تو اللہ تعالی نے مسلمانوں کو ہجرت کی اجازت دے دی اجازت ملتے ہی حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دین کی حفاظت کے لیے وطن چھوڑنے میں بڑی پھرتی سے کام لیا چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے وہ اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے مدینہ منورہ پہنچے تھے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینہ منورہ پہنچتے ہی اپنے دوست حضر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مل کر لوگوں سے ملاقات کرنے انہیں قرآن مجید پڑھانے سکھانے اور لوگوں میں دین کی دعوت دینے کا سلسلہ شروع کر دیا اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضر عبداللہ عمی مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضر بلال بن رباح رضی اللہ تعالی عنہ کو مؤذن مقرر کیا تاکہ وہ دن میں پانچ مرتبہ بلند آواز سے اذان دے کر کلمہ توحید کا اعلان کریں انہیں بہترین عمل نماز کے لیے بلائیں اور خیل و فلح پر اُبھاریں عام طور پر حضر بلال رضی رضی اللہ اللہ عنہ عنہ اذان دیتے حضر عبداللہ ابن مکتوم نماز کے لیے اقامت کہتے تھے کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ اذان حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ دیتے اور اقامت حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے رمضان المبارک کے مہینے میں تو ان دونوں کی شان ہی نرالی ہوتی تھی مدینہ کے مسلمان ایک کی اذان پر سحری کھاتے تھے شہری کھانے کی تیاری شروع کر دیتے کہ کا وقت شروع ہو گیا ہے اور دوسری کی پر کھانے سے رک جاتے تھے حضر بلال رضی اللہ تعالی عنہ رات کے پچھلے پہر اذان دے کر سوتے ہوئے لوگوں کو دین سے بیدار کرتے اور حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ طلوع فجر کا انتظار کرتے رہتے اور طلوع صبح صادق کے ساتھ ہی نماز کے لیے اذان دے دیتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضر عبداللہ ابن ام رضی اللہ تعالی عنہ کی عزت افزائی اور قدر دانی کا یہ حال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی غیر موجودگی کے مختلف مواقع پر کئی بار ان کو مدینہ منورہ پر اپنا نائب مقرر کیا ان میں سے ایک موقع وہ بھی تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے لیے مدینہ منورہ کو چھوڑا تھا جہاد میں شرکت وزر بدر کے بعد اللہ تعالی نے مجاہدین کی شان میں کافی آیت نازل فرمائی جس سے مقصود اللہ کے راستے میں پھرنے والے مجاہدین کی حوصلہ افزائی اور گھروں میں بیٹھنے والوں کی حوصلہ شکنی اور ان کو اللہ کے راستے میں نکلنے کی ترغیب دینا تھا حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کے دل پر اس کا بہت گہرا اثر پڑا اور اس شرف سے محرومی ان کو اچھی نہیں لگی چنانچہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ استطیع الجہاد تو اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر میرے پاس استطاعت ہوتی یعنی اگر میں معذور نہ ہوتا تو میں جہاد میں ضرور شریک ہوتا پھر انہوں نے نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ سے دعا کی کہ وہ ان کے اور ان جیسے دوسرے معذور لوگوں کے بارے میں قرآن نازل فرمائے جو اپنی جسمانی معذوریوں کی وجہ سے جہاد میں شریک ہونے سے جہاد میں شریک ہونے سے محروم رہ جاتے ہیں چنانچہ وہ اس طرح دعا مانگتے اللہ ان ذل انزل اللہ اے اللہ میرے عذر کے متعلق اپنا حکم نازل فرما دے اے اللہ میرے عذر کے متعلق اپنا حکم نازل فرما دے اور اللہ تعالی نے ان کے اس دل سے نکلی ہوئی دعا کو فوراً قبول کر لیا کاتب وحی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ ایک روز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں بیٹھا تھا کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہو گئی اور اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے مبارک میرے گھٹنوں سے جا کر ٹک گئے اس سے میرے گھٹنوں پر زبردست بوجھ پڑنے لگا ایسا بوجھ کے اس سے زیادہ وزن میں نے اب تک کسی چیز میں محسوس نہیں کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے یہ کیفیت دور ہوئی تو مجھ سے فرمایا کہ زید لکھو اور میں نے لکھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا يستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ والمجاہدون فی سبیل اللہ بی اموالهم و انفسهم مسلمانوں میں سے وہ لوگ جو گھر بیٹھے رہتے ہیں اور جو اللہ کی راہ میں جان و مال سے جہاد کرتے ہیں دونوں کی حیثیت برابر نہیں ہے تو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نے کھڑے ہو کر عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگ جہاد میں شریک ہونے کی طاقت نہیں رکھتے ان کا کیا ہوگا ان کی اس بات کے ختم ہوتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پھر وحی نازل ہوئی اس بار بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے مبارک میرے گھٹنوں پر پڑے اور میں نے وہی وزن محسوس کیا جو پہلی بار کیا تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے نزول وحی کی وہ کیفیت دور ہوئی تو فرمایا زید جو کچھ لکھا ہے اسے پڑھو تو میں نے پڑھا لا من المؤمنین تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لکھو غیر رزغور کسی معذوری کے بغیر اس طرح وہ استثناء یعنی معذوروں کو الگ کرنا نازل ہوا جس کی تمنا حضر عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نے کی تھی اللہ سبحانہ وتعالی نے حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ اور ان جیسے دوسرے معذور لوگوں کو جہاد میں شرکت نہ کرنے پر معافی دے دی تھی کہ ان پر کوئی حرج نہیں کہ وہ گھر پر ہی رہیں اس کے باوجود حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کی چاہت یہ تھی کہ میں معذوروں کے ساتھ نہ بیٹھوں انہوں نے جہاد فی سبیل اللہ میں شریک ہونے کا پکا فیصلہ کر لیا تھا کیونکہ بڑے لوگ اہم امور کو چھوڑ کر چھوٹے چھوٹے کاموں پر تناعات نہیں کرتے بلند ہمت کے مالک بڑی بڑی قربانیاں دیا کرتے ہیں کہیں بھی ٹھہر کر وہ اس کو منزل نہیں سمجھتے چنانچہ اسی روز انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کسی غزوے سے پیچھے نہیں رہیں گے انہوں نے میدان جنگ میں اپنے لیے ذمہ داری بھی متعین فرما لی تھی وہ فرماتے تھے فرور مجھے دو صفوں کے درمیان کھڑا کر کے جھنڈا میرے ہاتھ میں دے دو میں اسے بلند رکھوں گا اور اس کی حفاظت کروں گا کیونکہ نابینا ہونے کی وجہ سے میں بھاگ نہیں سکتا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے سن چودہ ہجری میں ایرانیوں کے ساتھ ایک ایسا فیصلہ کن جہاد کرنے کا پکا ارادہ فرما لیا کہ یہ لوگ خود بھی اسلام قبول نہیں کر رہے اور آگے اسلام کو پھیلانے بھی نہیں دیتے تو ان کے ساتھ اس طرح مقابلہ کیا جائے کہ ان کی حکومت کا خاتمہ کر کے مسلمانوں کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ صاف کر دیا جائے اس لیے انہوں نے اپنی صوبائی گورنروں کو ہدایت بھیجی لا تعدا عہد اللہ صلاح فرسن اور نجد اور اس شخص کو جلد از جلد فوراً میرے پاس بھیج دو جس کے بعد اسلحہ یا گھوڑا یا قوت و شجاعت یا جنگی سوج بوجھ ہو اور مسلمانوں نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی اس پکار پر لبیک کہا اور وہ جوگ در جوگ یعنی فوج در فوج مدینہ طیبہ کی جانب روانہ ہوئے ان لبائک کہنے والوں میں نابینا مجاہد حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے حضر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لشکر کا امیر حضر سعاد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو بنایا اور انہیں ہدایت و نصائح کے ساتھ اقست کیا جب اس لشکر نے قادسیہ کے مقام پر پہنچ کر پڑاؤ ڈالا اور جنگ کا دن آیا تو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ زرہ پہن کر پورے طور پر تیار ہو کر نکلے اور خود کو مسلمانوں کے جھنڈے کی حفاظت کرتے ہوئے جان دے دینے کے لیے پیش کیا دونوں فوجوں میں تین دن تک بڑی شدت سے لڑائی جاری رہی دونوں فریق ایک دوسرے سے اس طرح ٹکرائے کہ جنگوں کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی آخر کار تیسرے روز مسلمانوں کی زبردست فتح کے ساتھ اس جنگ کا خاتمہ ہوا اور دنیا کی عظیم ترین سلطنت کا نام و نشان تک مٹ گیا اور کفر و بت پرستی کی سرزمین پر توحید کا جھنڈا لہرانے لگا اس جنگ میں ہزاروں لوگ شہید ہوئے تھے ان عظیم المرتبت شہیدوں میں حضر عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے وہ میدانی جنگ میں اس حال میں شہید پائے گئے کہ اپنے خون میں لت پت اسلام کے جھنڈے کو اپنے کندھے سے چمٹائے ہوئے تھے